السلام علیکم فرینڈس، یونیک ورلڈ کی اس ویڈیو میں آج ہم آپ کے لیے لائے ہیں ایک حیدرآبادی میل جو کہ ماشاء اللہ کافی اچھی کوالٹی میں، اچھی لینتھ اور ہائٹ میں اویلیبل فار سیل ہے۔ عرفان شیخ بھائی یہ ادے پور راجستھان سے بلانگ کرتے اور ان کے پاس میں جو ہے ماشاء اللہ ایک لمبے کانوں میں یہ میل اویلیبل فار سیل ہے، جس کی کان کی لینتھ جو ہے وہ 16x7 کی جو ہے کان کی لینتھ ہے، ماشاء اللہ کافی اچھی لینتھ میں ہے، اور 39 inches جو ہے اس کی ہائٹ رہے گی۔ جس کسی بھائی کو خریدنے میں انٹرسٹ ہے وہ انہیں پرسنلی واٹس ایپ یا کال کے ذریعے سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، نمبر جو ہے آپ کو ان کا اسکرین پہ مل جائے گا۔ ٹرانسپورٹ کی جو سروس ہے ان کے پاس آل اوور انڈیا ٹرین کے ذریعے سے اویلیبل ہے، اور اس کا جو باڈی ویٹ رہے گا وہ 75 kg جو ہے اس کا باڈی ویٹ ہے۔ وائٹ آئیز میں ہے اور یہ فریش 8 دانت کر چکا ہے ابھی، تو جو بھی بھائی خریدنے میں انٹرسٹ رکھتے ہیں وہ انہیں پرسنلی کانٹیکٹ کرے، باقی ساری ڈیٹیلس آپ کو واٹس ایپ یا کال کے ذریعے سے مل جائے گی۔ ٹرانسپورٹ کی جو سروس ہے ٹرین کے ذریعے سے آل اوور انڈیا اویلیبل ہے۔ پرائس اور دوسری ڈیٹیلس کے لیے آپ پرسنلی انہیں واٹس ایپ یا کال کے ذریعے سے کانٹیکٹ کریں۔ تھینکس فار واچنگ فرینڈس۔